شاخ تراشی کا طریقہ اور اس کے فوائد۔ پھلدار درختوں کی دیکھ بھال یعنی ٹری مینجمنٹ کرنے کے لیے شاخ تراشی نہایت اہم جز ہے۔ شاخ تراشی کے بہت سے فوائد ہیں، مثلا پھلدار پودوں کی سالانہ شاخ تراشی کرنے سے پھل کی چنائی اور پھل کو اتارنا آسان ہو جاتا ہے، پھل کا سائز بڑھ جاتا ہے۔ شاخ تراشی کرنے سے درختوں کے اندر ہوا کا بہاؤ اور سورج کا گزر بہتر ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بیماریوں کی روک تھام ہوتی ہے۔ ہر سال پودوں کی شاخ تراشی کرنے سے درختوں پر بغیر ناگے کے پھل لگتا ہے اور پودے کو ایک خوبصورت شکل بھی دی جا سکتی ہے۔ شاخ تراشی کے لیے استعمال ہونے والے اوزار یہ ہیں: شاخ تراشی کی آری، شاخ تراشی کرنے والی کینچی، دستانے اور سیڑھی۔ پتلی شاخوں کو کینچی سے کاٹا جاتا ہے، جبکہ زیادہ موٹی شاخوں کو کاٹنے کے لیے شاخ تراشی والی آری کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کلہاڑی کا استعمال ہرگز نہ کریں، بہت اونچی شاخوں کو کاٹنے کے لیے درخت کے اوپر نہ چڑھیں بلکہ سیڑھی کا استعمال کریں۔ شاخ تراشی کا بنیادی مقصد پودے کو ایک خوبصورت شکل دینا ہے، جس کی اوسط اونچائی 4 میٹر اور 3 سے 4 بڑی شاخیں ہوں۔ شاخ تراشی کا عمل اس وقت صحیح کرنا چاہیے جب پودے چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ بات نہایت اہم ہے کہ شاخ تراشی کرتے ہوئے آپ کے ذہن میں پودے کے شکل کا ایک خاکہ پہلے سے موجود ہو۔ پھلدار پودوں کی شاخ تراشی کرنے کے 2 اہم اصول ہیں۔ پہلا یہ کہ گنی شاخوں کو پتلا کرنا اور ان میں فاصلہ بڑھانا۔ دوسرا یہ کہ جن شاخوں کی سمت درست نہیں ہے ان کو درست سمت دینا۔ شاخ تراشی کا عمل شروع کرنے سے پہلے پودے کا اچھی طرح جائزہ لیں اور ان شاخوں کی نشاندہی کریں جن کو کاٹنا ضروری ہو۔ اگر آپ اس درخت کا بغور جائزہ لیں، اس درخت پر اس شاخ کو کاٹنا ضروری ہے کیونکہ اس کی وجہ سے دوسری شاخوں تک سورج کی کرنیں نہیں پہنچ سکتی ہیں۔ جب بھی کسی شاخ کو کاٹیں تو اس کے زخم پر پینٹ لگائیں تاکہ اس کو بیماریوں سے محفوظ کیا جا سکے۔ درخت کی شاخوں کا بغور جائزے کے بعد جب غیر ضروری شاخوں کی نشاندہی ہو جائے تو ان کا کاٹنا شروع کر دیں۔ موٹی شاخوں کو کاٹنے کے لیے آری کا استعمال کریں۔ اگر آپ آری کو اس طرح زور لگا کر کاٹیں گے تو یہ آسانی سے کٹ جائے گی۔ شاخ تراشی کی وجہ سے پھل کا سائز اور وزن بڑھ جاتا ہے، جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ خزاں کے موسم میں پتوں کے گرنے سے لے کر بہار کے آغاز سے پہلے تک شاخ تراشی کی جا سکتی ہے۔ یہاں ہنزا نگر کے علاقوں میں نومبر سے لے کر مارچ کے پہلے یا دوسرے ہفتے تک شاخ تراشی کا موسم ہوتا ہے۔ اچھے پھل کا حصول اور بیماریوں کی روک تھام کے لیے پودوں کی شاخ تراشی بہت اہم عمل ہے۔ ہمیں اپنے پھلدار درختوں کی ہر سال شاخ تراشی کرنی چاہیے۔ یہ ایک ایسا درخت ہے جس پر شاخ تراشی کا عمل نہیں ہوا ہے۔ آج ہم اس درخت پر ان شاخوں کی نشاندہی کریں گے جس کی شاخ تراشی ضروری ہے، کیونکہ اس درخت پر شاخیں بہت گنی ہیں۔ سب سے پہلے ہم ان شاخوں کی نشاندہی کریں گے جو ایک دوسرے کے اوپر ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم ان شاخوں کی بھی نشاندہی کریں گے جو ایک دوسرے کے زیادہ نزدیک ہیں یا سوکھی ہوئی ہیں یا بیمار ہیں۔ شاخ تراشی کے کچھ فوائد ہیں، جن میں سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ ہم اس سے ایک صحت مند پھل حاصل کر سکتے ہیں اور اس پھل کو اچھا رنگ بھی ملتا ہے۔ جب ہم شاخ تراشی کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ شاخ کو تنے کے قریب سے کاٹیں، مگر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شاخ 1-2 فٹ آگے سے کاٹی گئی ہے۔ یہ کٹا ہوا حصہ پیچھے کی طرف سوکھنے لگا ہے۔ یہ ایک شاخ کا ٹکڑا جسے تھوڑا چھوڑ کر کاٹا گیا ہے، یہ طریقہ بھی غلط ہے کیونکہ اس کٹے ہوئے حصے کے ارد گرد زخم نہیں بھرے گا اور اندر کی طرف سوکھنے لگے گا۔ اس سے درخت کے اندر تک سوکھنے کا خطرہ رہتا ہے۔ شاخ اگر چھوٹی ہو تو کینچی سے کاٹیں اور شاخ کو تنے کے نزدیک سے کاٹیں۔ ایسا کرنے سے زخم جلدی بھر جائے گا اور پھر یہ حصہ بھی صحت مند جگہ کی طرح نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ جہاں سے شاخ کاٹی جاتی ہے وہاں نقصان دہ کیڑے لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے ہمیں ان جگہوں پر پینٹ یا لائم سرفر لگانا چاہیے جس کی بدولت نقصان دہ کیڑا نہیں لگے گا۔ موٹی شاخ کاٹتے ہوئے پہلے ہمیں نیچے کی طرف سے کاٹنا چاہیے اور پھر اوپر کی جانب سے کاٹیں گے، اس سے درخت کے چھلنے کا خطرہ ختم ہو جائے گا۔ اور آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس شاخ کو تنے کے قریب سے کاٹا گیا ہے
اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ زخم جلدی بھر جائے گا اور جلد ہی ایک صحت مند حصے میں تبدیل ہو جائے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک چھوٹی شاخ کا ٹکڑا غلط شاخ تراشی کی وجہ سے رہ گیا تھا۔ اس ٹکڑے کی وجہ سے درخت اندر کی طرف سوکھنے لگا ہے، اور جب یہ سوکھنے کا عمل درخت کے اندرونی حصے تک پہنچے گا تو درخت نیچے کی جانب سوکھنے لگے گا، اور اس وجہ سے پورا درخت سوکھ جائے گا۔ اگر ہم نے اس حصے کو کاٹ دیا ہے اور یہ درخت اب محفوظ ہے۔